ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. قل حرام قل حرام قل حرام قل قرآن جو سامن پیوا رکھتی تھی وہ کسی نے دیا نامی ہے جے قانون سے تو وقت دیا جائے غلط ہیں سب قانون غلط ہیں انڈین پین کورٹ میں جے کے آیا قانون سب غلط ہیں ارسا تو ہی یہ چاہیے جے سے قرآن جو قانون نہیں تو اسلام کو اسلامی کو حکمانے گا وشی میں خش سائیں وشی میں خش وہ ڈاڑھے گی تو میری وہ مطانی ڈاڑھے گی تھے انڈین پین غارہ قانون کو غلط ہے نون غلط قلب کو ما جسکر ما انت میں نعمت رب کے سب مجنون سیستے انگریزی جیریا سیستے کوئی دین مرد مولا نبی علیہ السلام السلام تو پڑھے ہکرے جناب منافق جو ہکو مسئلہ چھڑو انہیں کا بات خدا تو فرمائے لا تصلی علی احد منہم ماتا ولا تقم علی قبرے خبردار محمد منافق جی جناب جی بات مبارا نبار سے بھی ختم ہونا جیسے اور تاہاں کیا مولا کے ختم مریاد بھی آؤ کسی نہیں بچائے اللہ ایک پوچھو مریو والا ہے بدہو آئی تو ملاحق کے گفتر بنی یا کوئی بس بس تمہیں وقتی پہچایا ہے ہر حال آپ کے تو وَلَيُمَقِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ یہ ہے خلافت جاد نتیجہ انہی نتیجے کے خدا تعالیٰ خود خلافت کے جزو پڑھائے وائدے جو ہو بھی وائدو ہے بھی وائدو ہے بھی وائدو ہاں جے خلافت جو وائدو غلط تو ہو بھی غلط وہ صحیح تو ہو بھی صحیح پر جے ہو صحیح تو ہو بھی صحیح ارے دین مضبوط ہے کہ نہ مضبوط ہے ٹھیک ہے گال بیگال وَلَيُمَكِّنَّنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ دِينَهُمْ انہیں جے دین کے امیر مائے زبیر اوصلہ عائشہ صدیقہ جمل جے جنگ میں ایک طرف ہیں اور علی مرتضیٰ بھی طرف ہیں وڑن دا ٹھانگا ڈھیں گے اگر ایزانے کے لئے تو یہ دیکھئے تو وڑن پاس ہے علی وڑن صحابی نبی جا تربیت یافتہ اشرت مبشرین منہ بالجنت نبی پہ متھو کھوڑے تھو وفات کرے تو صحابی وڑن گیا چاہتے مانیے جے ٹکڑا ہوئے خلافت پہ ہنتے پنتے ماں تاہاں کے چہو نا ماں گالا ہی نیسے حدیث جے رویے تھی ماں ہوتے حاضر کون ہو سی انہاں رویے مجھے گالا ہے وہ تاہاں پہ سبان میں گھر بھی اینے جلے سائی مولی ہے صحابہ جی تو ہی رمتے ماں سال قربان کیا صحابی جیرو سی تھی ماں سال کے طلاق نہیں جوان سے پڑھ جیس نیش آئے بھین جائے پر جے کے ایسا ایک کتاب لکھن تھا انہیں مجھے مت ہوتا بکے جمعہ جی جنگ لگے تھی ہو رہو بھی صحابی ہو رہو بھی صحابی نبی صحیح اگے فتوہ رہی تھا وجن پارا پارا فتوہ رہی تھا خبردار لا ترجیو بازی کفاران یذر باز کمرتا بباسن ماں کو بات کافر نتی جو ایک میں جسسیوں نے لائے جو جے کافر جی مانا اوہا وٹھیوے جے کہا ہے ارے تاہ میں کو کافر آئے کہا رہا ہو سب ہی چاہو مسلمان ہیں کلمہ تو پڑھو جتا ہویا جے کافر ابھی ہاں مسلمان لائے رہا ٹھیک ہے جے نبی نہیں کفر جی مانا ساجی وڑھے جے کہا اسامت آئے تو بہت علی بھی کافر خود زبیر بھی کافر تلہ بھی کافر آنا فرمائے لا ترجیو من بادی کافر من کفارم یذر بازت مرکاب بازن لیکن میں یہ سسیوں لائے لیکن میں یہ سسیوں لائیں دو ہزارے صحابی ہونو شہید تیتا بجن ہزارے صحابی ہونو شہید تیتا بجن وہ سب کافر تھی یا گل آئے نا مگر غلطی تو ہوئی نا
غلط فہمی تو ہوئی نا جگہ مڈا کا گل آئی ایک میرا غلط فہمی پاؤں کے نا غلط فہمی کے کرے چنگیوں تھی ویو غلط فہمی وڈو بچھڑو مرزا وری تھی تھے سفین واری جنگ حضرت علی مرتضی امیر معاویہ کے وچ میں انہیں میں سوے ہونو چٹ تو سوے ہونو چٹ آئے ہو بھی صحابی ہو بھی صحابی حد تا انہیں تے وجہ نہیں کی اجو کو مسلمان ہکڑو ہکڑے طرف تے لانتو تو کرے جو چپ کئی اتھو تا بھوا کو چپ کئی مسلمان بٹھائیں جی اسا بھی ہنن آگے وات کھوڑے ملان تم جو ہنن جی پاسے تے تو کلی جہن ہو لان تو کن ہکڑ نگے اسا وری کے اوے طرف تے اٹو مٹ تھی وجہوں نا جیڑا ہو دوست کی جیڑا اسا دوست اساں لجے کھوں دھو کھوں چپت کھوں زبان بند کرے کہ سیار کیکھے گا لائیں ہو بھی رسول یا شاگرد ہو بھی رسول یا شاگرد ہو بھی ساگے مدد ہے خطا جو بھی ساگے مدد ہے خطا اے جے کر خطا بھی حرامی تھی دا تو استاد کڑو جمعہ نبی سائیں فرمائے حدیث یاد دیتے بھائی کیڑی تا اس طرح قتل یہود و نصارا اللہ اسر قینا سبینا سبینا پھر قتل ارے تو کہ سو سال صدیق کی تاریخ بدھایا تو کہ خبر ہی نہ ہے شاہ ککڑ جڑی ویڑا پے خبر پوتی میدان وی کیڑو زور تھیو جڑی دسے اکھن کا اکڑو بھاگو بیا مو اکھ نکس میدان میں ببہ حضر وڑدا جڑی تو وچ دسے کہے ماریو بدھ نے گال ہن تے ابو بکر ہیڑو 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 عرش تے پہنچائی دے مانو ککھ نہ سمجھدا علی کے عرش تے پہنچائے مانو ککھ نہ سمجھدا تو ڈٹھا ہی کون تو ان کے دسے تے تو سمجھیں جے دسے نہ تو امام بالغیب تے مسلوا اللہ کے کہنا ڈٹھا نا ہاں ٹھیک ہے منوں نا امام بالغیب میاں نبیت نبوت میں وری بے درجے مثال کدا ہیں یا گال یاد رکھیو جو نبی کی نبوت جا منکر آدم کھوں وٹی بے کہیں کہ نبی نہ سمجھا کہ نام ایڑا مانو گیا ہے کوئی نبی کو دو آئے اکڑ سا سا کے ساتھ تھی نہیں ہوتے نبی تھی تا آئیں قرآن فرمائے ماتا آکے کو اکلی مسئلو قرآن کو تو سمجھے فرمائے تو والعصر ان الانسان لفی خسر نے قسم آما کے اثر جو انسان خسران میں آ نقصان میں آ گناہ میں آ انسان سب انسان نہیں بیٹھے آدم کو وٹھی جو حل ویندے پوئیں پوئیں مانو تائیں او جو قیامت کو تھوڑو گل مرد سب گناہگار ہیں نبی ولی سب چھو انسان کی پیدائش اڑی رکھی ہوئی ہے اڑے تین جانا کیاں پیدا تھی نہ ہن کاکو سماؤں وہ ٹنڈڑ ٹنڈڑ آ کے نہ وہ ٹنڈڑ پھری وی مور پکی تھی دو کہ کبوتر تھی دو کیا پیدا تھی نہ ہن کاکو سمجھو کیا ہن پھر ادا تو شامو تھیو مٹر بجھو تھیو مٹر جا پٹ تو مٹر تو چڑھ دے کیا لال کیا تھی گئی موتی کے خدا زوری تھو بنائے سا کے موتی پیدا تو کرے مٹر نہ بنائے تو موتی کیا تھی رہے کیا لا رکھی رہے اسا جی ہی کے اس کو گھرے تھے اسا ہے کم گیا ہوں اکھی وہ سا کے آہنے نا اکھی چودہ سال پاں بندش ہو جے ماہ سالہ کے رسان پر اپنی ہونے یار کے شونن سا ہینہ کے رسان پر خود شونن سا ہونہ کے رسان میلو شونن سا بابا دی ماں دے نا ہے جڑی ماں خدا خود مختار نظر میں کرے چھڑیو چھو ماں سن گیا تن چاہو تو سب کچھ بتا قران بتا مرا گاڑی سن بتا راگ سن بتا ساز سن بتا ہتھ چاہو تے ماں نے کے بھاگ روپے ہن سن بھاگ روپے اوپر کے کوہ ماں نے لوکا پیر چاہو تے ماں کا پیڑے پنج کا ڈنگا نے سن گیا میرے نے سنو یا ملا کے ایک ایک زو 360 زوا ہر ایک پانی پانی شے گرے تو اونیاں میں حق تے ہتھ تو کو گھرن تھا پانچی شائع ملکیت خدا کو حق تے اکھی گھرے تھی تو گھڑ بھی اتو نا مزال کا سم پر حضرت کر سم گھرے تھی ہاں ماں کو طاقت کھسے وٹ کو مانو ہاں
طاقت آئے وری ہائے بھائی مائے مکہ جائزہ زنا کرن مکہ جائزہ ہی کرن جائزہ گلہ کرن جائزہ حرام کوئی کرن جائزہ ہی کرن جائزہ ہی کرن جائزہ یہ خود عزا انسان جا گھری لے ہائے ہانے اللہ تو فرمائے تو برابر اکھن کے چوندو تو کہ نظر مانی نہیں آیا اکھیوں تو کہ نظر کہن نہیں جی اللہ تو جائے اللہ پوچھو تو اکھن دو کہ سائی توڑی نہیں تو ہانے بھی ماں تو جوائیں بہری نرز ارے کلنا تو کہ بزرم کہن نو سائی توڑی نو ہانے بھی ماں تو جائے بہری نرز پیر کہن نہیں حل رجا سائی توڑی نا ہانے ماں تو جائے بہری گنگارے نو جن حتہ تاہاں کے کم کرنی کے کہن نہیں سائی توڑی نہیں ماں تو جائے بہری نرز قرآن کے سمجھے کہ اچھا تم کہو دل لکھے ہی چاہو دو ہر جگہ یہ چاہو دو انگڑا کے یہ چاہو دو قل للمومنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم خدا جی تو ماں تا کے آزاد کرے پیدا کیا یا مجھے تا کے نعمت ان گھلیا بھی ماں تھو وٹھڑ میں راضی ہو دیڑ میں ناراض ہو چاہ خوشی دا وٹھو ہے نتھا ٹچھو حرامی تہا کے نما ادا خدا سا یہ کیوں دیجو نا پیس پیسہ بتائی کنا دی نہیں نا ڈوکڑ بتائی شاہ دی نہیں نا ڈوکڑ بتائی نا سب مفت نا وہ مفت بتا سی سا ہن چلے بھی ہو تو یہ اکھ تو جی پاک جے کا تھی اپے کو سا باہر ملتا جس سے تو رسول کے جس جس تو خدا جس تو قران کے جس ان نظر الا وجه العالم باب چنگائی کی جس مٹھائی کے در ماں تو کہ چنگی دی دی نہ پوری ہوری شاہ چاہتا تھی یونانی چاہتا خدا ہے بہن بخدا ہے ایک روزیل دان بھی اہر من چھو اڑے مجھو تا ناو نہیں گا خدا ہے سیانو سیب دعا کرنے چری ہوا افا جانا سیانو سیب دعا دنال حکیمہ حیاء ہوا آئے بھلوا کرنے ڈھلوا بھلوا بھلو اور ایک کوہ پیدا کرنے تو کوہ میں اٹھا رہے ہیں وہ سے رہے بھلو اور ایک سور پیدا کرنے اور ایک انہی شہیں پیدا کرنے نا انہی شہیں پیدا بیک کے یوں ہیں بھلی شہیں اور پیدا بس ادا یہ فیصلہ تو جو ہاو دا سالی وہ تو آنے بابا جائے گدی شہیں پیدا تو وہ پانے بھی تک گندو ہوں گو نا تو آئی گا رہاں گے چمو ہوئی تک گندی شہیں پیدا کرے جب تو پانے تو دو آنے خدا گدو سیدو آشا پہلے خدا نہیں پانچی گار پان سڑ رہے جن پتو کون تو پہنے چاہے چھڑی مستی آ تو کچھ بھی نہ رہے اچھا کہ اللہ کا دار یہ جو آ یہ سارے سمجھے ہاں تڑے تو خدا مطھے جائے ہو نا تا لا تقنطو من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا خدا جس سے خدا نے پیدا تھا ان مٹر مجھا نام بخش مان نہ بخش مان بلا بخش دن کے ارے چھڑو اقرار کرو اللہ سے ماں تو بہ گئی مجھے ابے بھی تو بہ گئی چھڑو توبہ کرو اللہ کے ماں بخش دے اے کیو بھی گناہ کرے اجو کے وقت میں تو گناہ ودی گیا ہے موڈی صاحب کی خبر تو انگریزی نہ لئی ان کے سیاست دان مانو انگریزی دان واٹ میں جو مزو کھائیں واٹ میں ہوڑا ہمارا پگا سائیں ود کے چھت ہوڑا ہمارا پگا مزا ہن واٹ میں مزو بکری ہا کبو دھائے سے نو وا کبو دھائے سے کبو تھی دھائے مرد جو اے دوتل اسلام دی قوم کچھ نہ کہو جے کہ ہنن بھڑون کہو ہکڑن جو خدا ہے جے کہ خدا نہ ہے تو وہ جگی ونے رگڑے پر پانچ اپن بھی تے چوندو ہن دوے نمبر میں خدا تھا اپن جے خدا نہ سمجھو سو پہ نمبر سمجھو ما کر دے جو خدا ہے خدا ہے کا سبھی جو خدا ایک ہے اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے تو اللہ شریک نہ ہوا اپن نہیں جو پیدا کلا پر سرے گھٹ نبی ہے اپن اڑے کو کھائیو کوئی اپن وارو کر کھائیو وہ جڑا کر جو خدا نہ جھلیو تھی خدا کون جھلیو خدا جھلیو تو دبر میں تعالی کی نہیں یہ کون جھلیو واسطے میں نہیں ہوئی خدا جو ہے جڑا ہے جو واسطے میں بھی نہیں تھا میں جھلیو نہیں جھل بو نہیں کہ جے کہ پاجو کو نہ ہو جائے اے ہا جڑا کی تھی دا
پوری ہوئی تو وہ گڑھا جلے حالت میں بجی بات ہوں پیئے سے مٹ خدا جلے گڑھا جو مٹ نہ پی جائے چھو جلے ضرورت ہی گھر ہیں تاہی تو کہ پوچھا رہا گڑھا مٹ چھوپیاں تو پہنچے مٹ پیئے دو وہ گڑھا چھوپیاں دے یہ سائیں کمال عقل جو وری مسلمان بھی نہیں مکائے گیا کہ کاتھوں جی برکت ہے محاب رسول اللہ جی نا وہاں پہ یورپ جی وہاں پہ امریکہ جی وہاں پہ لندن جی وہاں پہ جہان جو بھی سبھی تو جہان جی ارے دیو نے تو باتیں گناہ رہ جی تو ہر سبحان کیا مطلب تو مجھے ڈاڑی میں تو اس طرح جا کہیں گار نہیں رو بطوری تو حرامی ہیں سائیں ماسا گھرا تھی کیا بھی آئیں باہوں تھی وٹھن کھلن نہ چھکے ہو باہوں تھی وٹھن مسلمان کے جاسے نے زودے مسلمان اٹھے ہو یا لئی جی پوجا ہے یا خبر جیا یا پیر جیا یا وقت میں تو وہاں ہے رنوان جو ہے حضلہ چاہے تو وہاں ڈیوی کیوں جائے جیو ہوڑا ویہارن سا اوہی بات تو میں نے کرائی گے چاہ کرائی گے تھوڑا کیوزا جیو ان کے وہ ویہار چلو مطلب کوڑے چلو تھوڑی نہیں کوئی اندو نکم نبی جو تھی ان پنجن تھی نبی جو تھی ان انبیاء جو پنجن تھی باقی ہے نبی اکھ مت ہوتی میں مرو کھلا پوٹ رہو مرو چاہو پچھانا ہو وڈے رہو ترک رہو تامو رہو پیرو زمیندار ہو بھی جی اتحاد مانی کان ہیں بڑھائے رہے ہیں اتھارے ہیں جو کو نہ اتھاری دو انہیں تے جرم مانی جو جے کا بھی چھوکری بھجی ہوئی جائز تھس بھجی ہوئی مرس کرے جائز تھس بھجی ہوئی مرس کرے جائز تھس سبحان ہنجا اکتر فکر کے کرنا جو کنا ہے مرس چار سالو بن جے جائے پاں تھی کہ ہکڑو مرس بھی نہ ملی تہاں تک کتن کو پڑی آئے ہو جائیں گار لیتی آدم علیہ السلام کے اللہ سائیں ملائکن کے چھاچے ہو وَذْكَارَ رَبُكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً ملائکن کے چھاچے ہو ماں خلیفہ کم زمین میں کالو اتجال فیا من یسفیا و یسفت دماغ سائیں رہزن کے گرے لو خلیفہ بدماشے کے کوریز کے فسادی کے چاہیوں نا ہاں ویا ہائے تو تھو تعلیم بھی ملی ہوئی ڈاڑو سائیں سان بچے ہو بابا جے جو پٹ حرامی سروت پی بھی حرام ایکڑو بھٹو حرامی نے سندھ جا سب حرام ہو تھا بھٹو والو کے زنا سا سب ول زنا ہیں چا امیر جا جو گرو مرائے گاڈ چیلا کل چٹ تھا جے سان امیر حراریا اسا جا میں جگہ مڑ گئی سمجھو دا کہ نہ ہاں ہم سمجھو بھلی پر تاں بھی رہے چھوڑنے کے چلی ہو سمجھو بس تا بھٹو جیل میں نبرا تا سب بھی آئے ہو تو وہ ورد دنا مبنا پڑا سا بھی بنے ہو آدم کے لکے پیدا خلیفہ بھی کسی ہی شو پیدا کہ جمع دی ہاں یا ایوہ الناس تتقو ربکم اللذی خلقکم من نفس واحدت نے وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء پانی کرے پر بیا ما کو ودی کو نارا کے اللہ یہ ماں کی شو گئی تھی تو جب میں خلیفہ ہو گیا وری ہانے ہی اگے جی سمجھو مسئلے کی آدم ہوا کو سوا نبے اٹھے ہوا ہوندی تو گھر ہلندو وری ہوا بھی آدم کو سوا نبے اٹھے چھوکرو ہوندو چھوکری نر مادی کو سوا نٹھا دو مادی نر کو سوا نٹھا ہکڑو اللہ لم یتخ صاحبت ولا بلدا لیس بھی مونس ولا بمذکر اللہ پاک ہر شے کا محمد نر رحمہ دیا ہاں نر نر اوزار دما تھا نا تو کا نر راگ نما دیا نر جو کو نر ما دی بھئی کو نے بڑا کھدڑا جا سبحان اللہ کی خلق الازواج کلھا اطما تم تو نام تو میں ہر سے مالا یا لگ اے ساری کائنات میں جے کے گاڑیوں آئیں
ان سبھی کو اللہ پاک کا یہ پاک نہ ہو جائے اللہ ہی رہے اللہ تڑے تھی دو جڑی اسا جے سبھی گل کو پٹھیا ملائکہ کو عرش کو کرسی کو لو کلمہ خدا جے ندی کو عرش عرش کو بھیتر لو اجا اسا کا عرش خدا کا بھیتر لو حدیث ہے رسول خدا جی کیا مرجے جڑے نہ کوئی قران میں والسماوات مطلب الیات بجمین والارض قبضته یوم القیامت جب یہ قرآن میں جی آئے ستے آسمان ویڑے سیڑے زمین ہے بمی آل آخر مٹھ میں جلے ارے تو بکی طرح مٹھ میں جلی گے بکی طرح مٹھ میں جلے سکندہ ہو ستے آسمان ویڑے ستے آسمان زمین ہے ویڑے انہیں شریف کو کیر سنگو سبھی چو وحدہ اللہ لا شریف لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ